حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذہانت۔ ویڈیو شروع ہونے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹا سا درخواست ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں منقول ہے کہ شیطان نے آپ سے مل کر کہا کہ تیرا عقیدہ ہے کہ تم کو وہی فیش آتا ہے جو خدا نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے۔ آپ نے فرمایا بے شک۔ اس نے کہا اچھا، ذرا اس پہاڑ سے اپنے آپ کو گرا کر دیکھ، اگر خدا نے تیرے ساتھ سلامتی مقدر کر دی ہے تو پھر سلامت ہی رہے گا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا اے ملعون، اللہ عز و جلالہ کو یہ حق ہے کہ وہ اپنے بندوں کا امتحان لے، بندے کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ خدا عز و جلالہ کا امتحان لے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا تو پلیز ویڈیو کو لائک کر لے اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرے، ہمارے ساتھ اس کارخیر میں اپنا حصہ ڈالے اور مزید اچھے اچھے انفارمیٹک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لے۔ اللہ حافظ۔